أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل عربک لیکچر. امید کرتی ہوں کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے. جیسے کہ آپ سب جانتے ہیں میں آپ کی اپنی عربک ٹیچر. لیسن ہمارے پاس وہ 20 ہے بٹ پارٹ جو ہے وہ 3 ہے. میں آپ کو ایک ایک پارٹ کر کے اس لیے سمجھا رہی ہوں تاکہ آپ کو اچھے سے سمجھ آ جائے. تو اب یہ اس میں ہمارا جو ہے وہ سواد کا ہے. ایک لیٹر کے اوپر سواد سین دونوں لکھے ہوتے ہیں تو ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں کہ ہمیں سواد کو پڑھنا ہے یا سین کو پڑھنا ہے. تو میں اس کی کنفیوژن آج آپ کی دور کر دیتی ہوں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ سب سے درخواست ہے اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کریں, بیل آئیکن کو پریس کر کے نوٹیفیکیشن آن کریں تاکہ ایسی نئی نئی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہیں. تو چلیں آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ ایک سواد ہے اور ایسا ہی اوپر اس کے اوپر ایسے سین سا لکھا ہوا ہوتا ہے چھوٹا سا. تو اب ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں, ایک ورڈ کے اوپر سواد اور سین دونوں آ جاتے ہیں تو ہم کنفیوز ہو جاتے ہیں ہم نے کیا پڑھنا ہے. تو اس میں ہم اگر آپ ایک لیٹر کو چوز کرنا ہے, یعنی آپ جو یہ 4 ہی لیٹرز ہوتے ہیں پورے قرآن پاک میں ایسے 4 لیٹر آئے ہوئے ہیں. لیکن اگر آپ چوز کر لیتے ہیں, کچھ لوگ سواد پڑھ لیتے ہیں کچھ لوگ سین پڑھ لیتے ہیں, کہتے ہیں ایک ہی چوز کر لو تو ٹھیک ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. یہ قرآن قاعدے کے اندر بھی دیا گیا ہے کہ فرسٹ جو 2 لیٹرز ہیں وہ آپ کے سین کے ساتھ پڑھے جائیں گے, تیسرا جو ورڈ ہے وہ ہمارا سواد اور سین دونوں کے ساتھ پڑھا جائے گا, جو ہمارا 4 والا لیٹر ہوگا وہ سواد کے ساتھ پڑھا جائے گا. اب آپ یہ سوچیں گے کہ قرآن پاک میں 4 جگہ ہیں تو ہمیں کیسے پتہ چلے گا. ہمیں اس طرح پتہ چلے گا کہ جو ہمارا فرسٹ والا لیٹر ہے, یعنی یہ والا لیٹر ہے یب, ٹھیک ہے یہ ہمارا سواد ہے یب سو تو. تو اس میں یہاں پر جو اوپر سین لکھا ہوا ہے تو اس کے نیچے جو ہے ہمارا, میں آپ کو قرآن لیپ ٹاپ اسکرین پہ لے کر جاؤں گی تو آپ کو پتہ چل جائے گا کہ ہم اس کے نیچے جو ہے وہ لکھا ہوا ہے کہ سورۃ البقرہ, یہ پارا 2 سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 645 میں ہے یا بزرگ. تو آپ قرآن پاک کا یہ پارا کھولیں, اس کی آیا کھولیں اور اس کے اوپر نشان لگا لیں تو یہاں پر ہم نے سین کو پڑھنا ہے. تو اسی طرح میں آپ کو مزید اپنے لیپ ٹاپ پہ لے کر جاتی ہوں اور آپ کو باقی بھی 3 ورڈس کے سورت کا نیم, اس کا جو ہماری آیا کا نمبر ہے وہ, اور پارا نمبر بھی بتاتی ہوں. تو آپ نشانی لگا لیجیے گا تو آپ کے لیے ایزی ہو جائے گا قرآن پاک کو پڑھنا. تو چلیں آئیں لیپ ٹاپ کی اسکرین پر چلتے ہیں. چلیں میری لیپ ٹاپ کی اسکرین آ گئی. اب اس میں آپ کو بتا دیتی ہوں کہ اس کو ہم نے اب کیسے پڑھنا ہے, ٹھیک ہے. بعد ایسا کہہ دیتے ہیں کہ سواد اور سین کو دونوں میں سے کسی ایک بھی ورڈ کو پڑھا جا سکتا ہے, لیکن ایسا نہیں ہے. تو آئیں ویڈیو کا آغاز کرتے ہیں. جیسے کہ میں نے آپ کو سمجھایا ویسے ہی میں آپ کو یہ پڑھا کر بتاؤں گی, تو آپ میرے پیچھے ریپیٹ کریے گا تاکہ کوئی مسٹیک ہو تو وہ بھی دور ہو جائے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. یابا زبر یب سو, یہاں پر ہم جو پہلا ورڈ ہے اس میں پہلے 2 میں سین پڑھیں گے. سین پیسو تا پیشتو یب سوتو, اور دوسرے میں بھی سین ہی پڑھا جائے گا. یہ آپ سورۃ البقرہ میں بے شک اپنے قرآن پاک میں نشانی لگا لیں, سورۃ البقرہ میں پارا جو 2 ہے اس میں 245 جو آیا ہے اس میں یہ ورڈ آ رہا ہے. تو اس میں ہم سین پڑھیں گے. با سین زبر بس تو زبر تو تا دو زبر تن بس تو تن, پارا 1 سورۃ العراف, اور جو ہے سے ہمارا یہ ہمارا 29 آیا. تو اس کے اوپر ہم جو ہے نا سین پڑھیں گے 69 ہوگی. اب جو اس میں ہے اس میں ہم سواد سین دونوں ہی پڑھیں گے, کیونکہ جیسے کہ اوپر ہمیں بتایا گیا ہے کہ اس کو ہم نے بہت پڑھنا ہے, یعنی دونوں پڑھنے ہیں. حمزہ میم زبر ہم ہا پیش ہو میم لام پیش مل میم پیش مو سواد سین یا زبر سی تا زیر تی را واو پیش رو نون زبر نا ام ہو مل مو سی تی رو نا, وائس ایک ہی نکلتی ہے. لیکن اس میں ہمیں انہوں نے ہمیں یہ کہا گیا ہے کہ ہم نے 2 فرسٹ 2 لیٹر کو سین کے ساتھ, 3rd لیٹر کو سین اور سواد دونوں کے ساتھ, اور نیکسٹ جو ہمارا لاسٹ لیٹر ہے وہ صرف سواد کے ساتھ ہی پڑھا جائے گا.
बाजेर भी मीम पेश मु स्वाद या जबर सही ताजेर ती रोजेर रिन भी मो सई ती रिन। जैसे कि आपको मैंने बताया है इसमें हमारी क्या मिस्टेक होती है, सिर्फ हमारी स्वाद सीन की ये मिस्टेक होती है। स्वाद जो है उसमें भी लिसनिंग साउंड यानी सिटी साउंड आती है, सीन में भी सिटी साउंड आती है, लेकिन स्वाद जो है वो थोड़ा मोटा पड़ा जाता है, सीन बारीक पड़ा जाता है। इसलिए हमने इसमें ये चीज़ को देखना है कि कहाँ पर सीन पढ़ना है और कहाँ पर स्वाद पढ़ना है। ये जो पारा 30 है सूरतुल गाशिया में है, तो ये उस आप उस पर जाकर, सिर्फ ये 4 ही वर्ड है पूरे कुरान पाक में और नहीं है, तो इस 4 वर्ड के ऊपर आप निशान लगा लें ताकि आपके लिए इजी हो जाए। जब आप पढ़ रहे होते हैं कुरान पाक तो आपको पता हो कि इसमें आपने सीन पढ़ना है या स्वाद पढ़ना है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये आपको लेसन समझ आया होगा। अगर इसका आपको समझ आया है तो इसे लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करके नोटिफिकेशन को ऑन करें। और मुझे दें नेक्स्ट वीडियो के लिए इजाज़त। अब मिलेंगे हम नेक्स्ट वीडियो में। अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।